अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूँ फरीहा हसीब और आप देख रहे हैं ट्रिपल ए स्काई वन न्यूज चैनल HD। नाजरीन, आपको ब्रेकिंग न्यूज से आगाह करते चलें। मुबारक सैयदा खैरुन्निसा माँ कादरी कौसर रहमतुल्ला अले, जौजा गौसुज़्ज़मा हकीम पीर सैयद मोहम्मद हसन कादरी कौसर बाबा, ज़ेर सदारत सज्जाद नशीन सैयद अब्दुल हमीद कादरी कौसर मारूफ कौसर सानी, दामद बरकातुहुम आलिया बमकाम धोबी घाट कब्रिस्तान मियाँ वाली कॉलोनी कराची, 9 जमादी अव्वल 14 दिसंबर 2021 को किया गया, जिसमें परचम कुशाई की गई, दुआ कराई गई, कब्रों पर चादर चढ़ाई गई और फातिहा भी पढ़ी गई। नाज़रीन, आप ट्रिपल ए स्काई वन न्यूज़ चैनल की स्क्रीन पर ये मनाजिर देख सकते हैं। وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا فانه لا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي مغفرتهم انك وارحمني انك انت الغفور الرحيم امين
اللهم إيمانا كاملا ويقينا صادقا قلبا فاتحا ولسانا ذاكرا علما نافعا وأولادا صالحا ورزقا حلالا كثيرا مشيئا طيبا ورزقا حلالا كثيرا مشيئا طيبا توبة نصوحا توبة قبل الموت راحة عند الموت ومغفرة رحمتن بعد الموت شفاء من كل داء يا اللہ ہماری حاضری قبول فرما آمین جن لوگوں نے دعا کر کہا ہے اللہ ان کی نئی عادت نیک تمنا عزیز آمین جو نیاز کو اپنی فاضل الہی عمل قبول فرما آمین چاہے حبیب کی شفا عطا فرما آمین ہم کو اپنا رحم کرم فضل عطا فرما آمین یا اللہ تو جن دل سے راضی ہوا سنو ان کا واسطہ ہے ہم سے بھی راضی آمین جنت الباق کا سایہ ہمارے سر پر قائم ہو جائے آمین کے وسیلے جمیلہ سے ہماری مشکل آتا ہے آمین یا اللہ محمد نبی کریم شوق رحیم کی شفا عطا آمین یا ہمارے تمام بیمار و اچھا فرما آمین ظاہری و باطنی بیماری شفا آمین آپریشنوں میں ملزی مرض میں اترا ہے تکلیف میں پریشانی میں اے اللہ نبی کریم رؤوف الرحیم شفیع المذنبین کی شفا عطا ہمارے تمام بیماروں کو اچھا فرما آفتوں بلاؤں وباؤں سے محفوظ رحم کرم فضل عطا جن جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے اللہ ان کی نیک حاجتیں نیک تمنا شیطان کے سر سے ظالموں کے ظلم سے حسدوں کے حسد سے غیر جادو سونے آتا تو محفوظ رحم کرم فضل عطا ہمارے دعاؤں کو دعائیں مستجاب قبول ہونے والی دعا اول خیر آخر خیر ظاہر خیر باطن خیر یا اللہ عظم خیر ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما رب العلم والحكم والعلم وعلي وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله ألا إنا أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد المعلم الجود والكرم منبع العلم والحكم والعلم وعلي وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي آج سيدا خير النساء ما صاحبا حكيم بير سيدنا محمد حسن قاسم بن قوسر کی ازواج سيدا خير النساء ما صاحبا سيدا انا ما صاحبا حاجانی نوریا ما صاحبا سرکار کی تین ازواج ہیں اور سیدہ خیر النساء ما صاحب کے دربار ایک دوست ہم آئے ہوئے ہیں آج میں مرادے لے کر آئے ہیں چادر شریف کا چڑھائی گئی اور دعائے خیر کی اللہ رب العزت اپنے حبیب پاک کے وسیلہ زمینہ کو یہ محفل ہے یہ جوشن آباد فرمائے اللہ رب پاک ہم پر اپنا رحم کرم فضل عطا فرمائے دعا دعائیں ان شاء اللہ العزیز اللہ سب کو خوشحال اس ملک کی سلامتی عطا فرمائے اس ملک کی خیر عطا فرمائے اس ملک میں رہنے والوں کو امن و سکون عطا فرمائے آفت و بلاؤں وباؤں سے محفوظ فرمائے اپنا رحم کرم فضل عطا فرمائے آمین یا رب العالمین یہ تھی اب تک کی بریکنگ نیوز مزید خبروں کے لیے ہماری ویب سائٹ وزٹ کیجیے www.aaa-skyone-news-hd.webs.com ہمارے چینل کو لائک کیجیے سبسکرائب کیجیے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے فریاد حسیب کو اجازت دیجیے اللہ حافظ پاکستان زندہ باد